शाह महमूद कुरैशी साहब तो आज मिलने जा रहे हैं। उसने चला है इश्क से मिलने, रात गजब की आई, वो तो पीछे नहीं हटेंगे रज़ाकाराना। हाँ, जबरी तौर पर अगर उनको हटा दिया जाए तो बात और शाह साहब के पीछे अगर उनका हाथ होगा तो वो फिर अपना किरदार अदा कर सकेंगे। देखिए, उन्होंने बड़ी तहरीक चलाई, लोगों को इकट्ठा किया, मुजाहरे किए, हंगामा बरपा हुआ, सड़कों पर अपनी ताकत का मुजाहरा करते रहे, लेकिन नतीजा क्या हुआ? नतीजा ये हुआ कि उनकी अपनी हुकूमतें जो हैं वही खत्म हो गई। उन्होंने अपनी ही ताकत खत्म कर दी ना अपनी तहरीक से। बड़ी गलती तो ये हुई कि जो उनके मुंहजोर हामी थे, जब उन्होंने 9 मई को फौजी तंसीबात पर और कौमी अदारों पर हमला किया, उसकी वो बर वक्त मजम्मत नहीं कर सकते। सियासी जमातें जो हैं वो इंतखाब में हिस्सा लेती हैं, पुरअमन तहरीक चलाती हैं, वो फौज से लड़ने के लिए नहीं बनाई जाती। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली तारिक और आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी। इस वक्त हमारे साथ एक सीनियर जर्नलिस्ट, तज्ज़ियाकार, दानिश्वर और शिबुररहमान शामी साहब मौजूद हैं। शामी साहब, सबसे पहले तो शुक्रिया आपका टाइम देने का। बहुत मेहरबानी। सर, इस वक्त मौजूदा सियासी सूरत हाल समझने के लिए आपके पास आए हैं। सर, क्या नज़र आ रहा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में से लोग छोड़ते जा रहे हैं, आज शाह महमूद कुरैशी मिलने जा रहे हैं, तरीन ग्रुप अपनी अलग अलग पार्टी बना रहे हैं, इसके अलावा हाशिम डोगर और मुराद रास ने अपना ग्रुप बना लिया है। मौजूदा सियासी सूरत हाल सर क्या देख रहे हैं और क्या होने जा रहा है? देखें, शाह महमूद कुरैशी साहब तो आज मिलने जा रहे हैं ना। क्या कहते हैं, हुस्न मिला है इश्क, हुस्न चला है इश्क से मिलने, रात गजब की आई। तो देखें क्या बातचीत होती है, क्या नतीजा निकलता है, शाह साहब क्या मशवरे देते हैं और वहाँ से क्या हुक्म मिलता है, उसके बाद ही मालूम होगा। लेकिन बहरहाल पीटीआई की सफ़ों में तो दरारें पड़ रही हैं ना, और लोग तितर बितर हो रहे हैं और उनके ग्रुप भी बन रहे हैं। मेरे ख्याल जहांगीर तरीन साहब जो हैं, अगर अपनी पार्टी बनाएंगे तो एक बड़ा हिस्सा उसमें चला जाएगा। अब देखेंगे कि खान साहब जो हैं, जब किस तरीके से अपनी क़यादत जो है उसको संभालते हैं और उनका वोटर जो है किस हद तक उनसे जुड़ा रहता है। जाहिर है उसमें कमी तो वाक़ई हो जाएगी ना। और ये जितने भी धड़े बन रहे हैं और जितनी भी टूट फूट हो रही है, ये पीटीआई के अपने हलके में हो रही ना, उसकी कॉन्स्टिट्यूंसी में। तो मुस्लिम लीग नून जो है वो तो वहीं की वहीं है, और दूसरी जमातें भी। और पंजाब में तो उनका मुकाबला मुस्लिम लीग नून से होना है। तो एक नफसियाती तौर पर मुस्लिम लीग नून जो है उसको इत्मीनान हो रहा है, और उसके कारकुन जो बड़े बददिल हो चुके थे, वो मेरा ख्याल है उनकी बददिली दूर हो रही है। शाम साहब, ये बताइएगा कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन कहाँ गलती की? एक तो ये भी थ्योरी थी कि अगर पीछे खुद हो जाते और लीड किसी और को करने देते, शाह महमूद कुरैशी को करने देते, तो हालात इस तरह ना होते। और अभी भी आपको लगता है खुद साइड पे हो जाएंगे और शाह महमूद कुरैशी को कहेंगे कि आप पार्टी लीड करें और इस तरह पार्टी बच जाएगी उनकी? देखें, इमरान खान तो लीडर हैं, तो वो तो पीछे नहीं हटेंगे रज़ाकाराना। हाँ, जबरी तौर पर अगर उनको हटा दिया जाए तो बात और है। अगर वो नाअहल हो जाते हैं या कोई और इब्तला जो है उसको झेलना पड़ जाता है तो फिर बात और होगी। और ऐसी सूरत में शाह महमूद कुरैशी साहब को उन्होंने नॉमिनेट कर रखा है, और शाह साहब के पीछे अगर उनका हाथ होगा तो वो फिर अपना किरदार अदा कर सकेंगे। देखें, तहरीक इंसाफ से अगर आप इमरान खान साहब को अलग कर लें तो फिर ना तहरीक बाकी रहती है, ना इंसाफ बाकी रहता है। तो ये मुमकिन नहीं था उनके लिए कि किसी दूसरे को अपनी जगह ला बैठाते। हाँ, उन्होंने जो अपनी हिकमत अमली बनाई वो गलत साबित हुई। अगर वो एक बड़े सियासी लीडर के तौर पर बिहेव करते, इक़्तिदार ख़त्म हो गया था, कपड़े झाड़ कर उठ खड़े होते, अपोजिशन लीडर के तौर पर काम करते, फिर इंतखाबात में अपनी ताकत का मुजाहरा करते। इससे पहले बेनज़ीर भुट्टो
اور نواز شریف جو ہیں وہ کئی بار اقتدار سے محروم ہو چکے اور پھر اس کے بعد دوبارہ آئے. اور عمران خان صاحب کے لیے بھی یہی راستہ محفوظ راستہ تھا کہ وہ ایک اپوزیشن لیڈر کے طور پہ کردار ادا کریں اور ان کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد منظور ہو گئی ہے اس کو ٹھنڈے پیٹوں برداشت کر لیں. شامی صاحب یہ جو انہوں نے اسمبلیاں توڑی پنجاب کے پی کے، ان کے پاس بڑی اکثریت تھی، بڑی طاقت تھی پنجاب اور کے پی کے کی، ان کی یہ غلطی جو تھی یہ بھگتنا پڑ رہی ہے. پرویز لائی صاحب کہتے رہے نہ توڑو، لیکن انہوں نے بات نہیں مانی ان کی. یہ غلطی جو ہے آج تک کے جو حالات ہیں آپ کو لگتا ہے لے کے آئی گی؟ دیکھیے انہوں نے بڑی تحریک چلائی، لوگوں کو اکٹھا کیا، مظاہرے کیے، ہنگامہ برپا ہوا، سڑکوں پر اپنی طاقت کا مظاہرہ کرتے رہے، لیکن نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ یہ ہوا کہ ان کی اپنی حکومتیں جو ہیں وہی ختم ہو گئی، ان کی اپنی طاقت جو ہے وہ کم ہو گئی. انہوں نے اپنی ہی طاقت ختم کر دی نا اپنی تحریک سے. اور اگر آج دونوں صوبوں میں ان کی حکومتیں ہوتی تو صورتحال بالکل مختلف ہوتی. تو اس لیے یہ غلطیاں تو ان سے ہوئی ہیں. پھر سب سے بڑی غلطی تو یہ ہوئی کہ جو ان کے منہ زور حامی تھے، جب انہوں نے 9 مئی کو فوجی تنصیبات پر اور قومی اداروں پر حملہ کیا، اس کی وہ بر وقت مذمت نہیں کر سکے. وہ لیٹ کی. اگرچہ مگرچہ چونکہ چنانچہ میں لگ گئے، اس کا بہت نقصان ہو گیا. اور وہ جو 9 مئی تھا اس نے تو ہلا کے رکھ دیا نا. اور پھر اس کے نتیجے میں ان کی صفوں میں دراڑیں پیدا ہوئیں، لوگ ان کو چھوڑنے لگے. اب ہر ایک کی اپنی وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن دیکھیے سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ انتخاب میں حصہ لیتی ہیں، پرامن تحریک چلاتی ہیں، اور وہ فوج سے لڑنے کے لیے نہیں بنائی جاتی. اور یہ ایک بڑا تجاوز ہوا، اور یہ بہت بڑی غلطی ہے جو ان کے لوگوں سے سرزد ہوئی. اور خان صاحب سے یہ غلطی یہ ہوئی کہ وہ اس کا اندازہ نہیں لگا سکے کہ کتنی بڑی غلطی ہو گئی. مس کیلکولیٹ ہو گیا ان سے. اچھا شامی صاحب یہ بتائیے گا، اب نون لیگ جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سارے معاملات کے بعد نون لیگ کے کارکن تھوڑا کہہ لیں کہ اعتماد اس میں آیا ہے کہ شاید اگلی باری ہو سکتی ہے ہماری. آپ کو لگتا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب بھی بڑا آج کل لوگ شمولیت کر رہے ہیں؟ پنجاب آگے کس کا نظر آتا ہے آپ کو؟ بلاول بھی ایکٹیو ہیں، انہوں نے وزیر خارجہ کے طور پہ اپنا بھی ایک کردار ادا کیا ہے. تو زرداری صاحب نے یہ جو شمولیتیں کروا رہے ہیں، لگتا ہے آپ کو کہ پنجاب لے لیں گے؟ دیکھیے زرداری صاحب ایک ذہین سیاستدان ہیں، اور وہ الیکٹیبلز جو ہیں ان کو جمع کر رہے ہیں. اس وقت پنجاب میں عوامی سطح پر تو پیپلز پارٹی کی طاقت وہ نہیں ہے جو کسی زمانے میں ہوا کرتی تھی. تو یہاں جو انتخابی مارکہ ہے وہ تو مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی کی باقیات کے درمیان ہی ہوگا. اس وقت تک کی صورتحال یہ ہے. لیکن بہرحال اگر پیپلز پارٹی اپنی طاقت میں اضافہ کرتی ہے تو اچھی بات ہے، اس میں کوئی بری بات تو نہیں ہے. لیکن بنیادی پلیئر جو ہیں، بڑے پلیئر 2 ہی ہیں، ایک پی ٹی آئی اور ایک پی ایم ایل این. اب پی ٹی آئی کس طرح ہوگی، کس کی قیادت میں ہوگی، کتنی کمزور ہوگی، اب یہ آنے والا وقت جو ہے وہ بتاتا جائے گا. ابھی تک تو یہی اندازہ ہو رہا ہے کہ ووٹ بینک جو ہے وہ متاثر ہو رہا ہے خان صاحب کا، اور مزید متاثر ہو جائے گا، کیونکہ ان کے حامی جو ہیں، ان کے اپنے ساتھی جو ہیں، وہی تو ان کے خلاف سرگرم ہو رہے ہیں نا. بالکل، یہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ پی ٹی آئی گروپس میں تقسیم ہو رہی ہے. شامی صاحب تحریک انصاف اب کیا کوئی رستہ ان کے پاس بچا ہے کہ یہ اپنے معاملات کسی طرح سیدھے کریں جا کے کوئی اپنے معاملات اس طرح کریں کہ دوبارہ حکومت میں آ سکے؟ کیونکہ آپ جیسے بتا رہے ہیں کارکن تو لوگ تو ہیں ان کی طرف، لیکن لگتا بھی ہے یہ آگے حکومت میں آ سکیں گے. دیکھیں یہ جو 9 مئی کو جو کچھ ہوا ہے وہ تو ہماری تاریخ میں نہیں ہوا. تو کوئی یہ زبانی کلامی لڑائی تو نہیں رہی، بہت حد سے آگے بڑھ گئی. لیکن ظاہر ہے کہ ہر زخم جو لگتا ہے اس مندمل ہوتا ہے، اس کی مرہم بھی ہوتی ہے. جب زخم ایجاد ہوتا ہے تو مرہم بھی ایجاد ہوتی ہے.
تو ایسا کوئی زخم نہیں ہے جس کی مرہم نہ ہو، لیکن میرے خیال وقت لگے گا، یہ آسان کام نہیں ہے، اس کے لیے اب انتظار کرنا پڑے گا، یہ کوئی چٹکی بجاتے میں یہ صلح صفائی ہوگی نہیں۔ اور اتنا انتظار خان صاحب کر لیں گے؟ کیونکہ خان صاحب انتظار نہیں نہ کرتے، کوئی نہ کوئی مسئلہ بیچ میں کھڑا ہو جاتا ہے۔ تو پھر انتظار نہیں کریں گے تو نہ کریں، وقت تو کسی کا انتظار نہیں کرتا۔ پنجابی میں کہتے ہیں نا کالی اگے ٹوئے، تو ٹوئے تو آ چکے ہیں اور ان میں گر چکے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا جی، آپ گفتگو سن رہے تھے مجیب الرحمان شامی صاحب کی موجودہ سیاسی صورتحال پہ، آپ دیکھ رہے تھے گفتگو، اور کیا سیاسی جماعتیں کر رہی ہیں، ان کے لیڈران کر رہی ہیں، سارا کچھ جو ہے ہم نے آپ کو بتایا۔ آج کی پروگرام، آج کی جو گفتگو ہے، اس سے اجازت